اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام محمد شراز فادر نیم پیٹ بکس سیکشن بی بی ایس سی ایس کورس ڈیٹا اسٹرکچر اینڈ الگوریتھم ٹاپک ہے میرا ٹینسر فلو ٹینسر فلو از این اینڈ ٹو اینڈ اوپن سورس پلیٹفارم فار مشین لرننگ اٹ ہیز اے کمپریہنسو فلیکسیبل ایکو سسٹم آف ٹولس لائبریریز اینڈ کمیونٹی ریسورسز دیٹ لیٹ ریسرچرز پش دا اسٹیٹ آف دا مشین آف دا آرٹ ان دا مشین لرننگ ان اے ڈیولپر ایزیلی بلڈ اینڈ ڈپلائی مشین لرننگ پاورڈ اپلیکیشن ٹھیک ٹینسر فلو کیا ہے ٹینسر فلو کو آپ اس طرح سمجھ دیں کہ ٹینسر فلو ایک پلیٹفارم ہے ایک لائبریری ہے جو کہ ڈیولپرس یوز کرتے ہیں اپنی کسی بھی اپلیکیشن میں مشین لرننگ کو یوز کرنے کے لیے مشین لرننگ کو انٹیگریٹ کرنے کے لیے مشین لرننگ کی پاورس کو اپنی اپلیکیشن میں یوز کرنے کے لیے جو پلیٹفارم موسٹلی یوز ہوتا ہے وہ ٹینسر فلو ہوتا ہے ٹھیک ہے اب مشین لرننگ کیا ہوتی ہے یہ دیکھتے ہیں مشین لرننگ از اے اسٹڈی آف کمپیوٹر الگوریتھمس ڈیٹ امپروو آٹومیٹکلی تھرو ایکسپیرینس اینڈ دا یوز آف ڈیٹا مشین لرننگ کیا ہے کہ ہم مشین کو کوئی بھی الگوریتھم دیتے ہیں اور وہ آٹومیٹکلی بائی دا ٹائم بائی دا ایکسپیرینس امپروو کرتی رہتی ہے جتنا بھی اس کو ڈیٹا ملتا رہتا ہے اس کے حساب سے وہ اس کو اپنے آپ کو امپروو کرتی اور جو ہے وہ 100% سے نیئرسٹ جو ہے وہ رزلٹ ہمیں پرووائڈ کرتی ہے تو اس کی کچھ ایگزامپلس ہمارے سامنے یہ ہیں کہ وائس ریکگنیشن ہے جیسے کہ ہم گوگل میں وائس سرچ کرتے ہیں تو اس میں ہم ٹیکسٹ اپنی وائس دیتے ہیں وہ اس کو ٹیکسٹ میں کنورٹ کر کے جو ہمیں وہ رزلٹ دیتا ہے تو یہ بھی مشین لرننگ کے ذریعے ہو رہا ہوتا ہے دوسری ایک ہمارے پاس ہے ٹیکسٹ بیس اپلیکیشن چیٹ بورڈ کا نام سنا ہے آپ نے جیسے ہم کسی بھی ویب سائٹ میں جائیں جیسے کہ ویب سائٹ ہے یہاں پر تو یہاں پر ہمارے پاس ایک بٹن آئے اس پہ کلک کیا ہمیں تو یہاں پہ پہلے سے اس نے مجھے تین آپشن دے دی ہے اصل میں مشین لرننگ کے ذریعے ہی ہو رہا ہے کہ اگر میں اس کو دیکھوں آئی وانٹ ٹو سی دا پلیٹفارم تو اس نے آٹومیٹک بورڈ کام کرے میں نے بورڈ ہی سوال میں سوال کر رہا ہوں بورڈ سے اور بورڈ ہی مجھے جواب دے رہے ٹھیک ہے اس کے علاوہ ہمارے پاس دوسری ایگزامپل ہے وہ ہے امیج ریکگنیشن ایسی ایگزامپل یہ رہی ہمارے پاس کہ ہم جیسے کہ یہاں پہ ویب سائٹ میں نے ٹائن آئی اچھا یہاں پہ میں نے ایک تصویر اس کو میں نے اپلوڈ کر کے دے دی اور اس تصویر سے اس نے انٹرنیٹ میں جتنی بھی اس تصویر اویلیبل ہیں کسی ویب سائٹ میں وہ ساری لنکس تم نے یہاں پہ اویل کرا دی ساری کے ساری یہاں پہ چار رزلٹ آ رہے ہیں اس کے تو میں نے صرف تصویر اس کو اپلوڈ کری ہے وہ پورے انٹرنیٹ میں جہاں جہاں اس ویب سائٹ کی ایکسس ہے مشین لرننگ کے ذریعے اس نے وہ ساری ویب سائٹ مجھے یہاں پہ شو کرا دی جس میں یہ ویب سائٹ یوز ہو رہی ہے یا اپلوڈ ہی ہوئی ہے اس کے کنٹینٹ استعمال ہو رہا ہے اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے ویڈیو ڈیٹیکشن ہمارے پاس اس طریقے سے کہ اس ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں تو یہاں پہ دیکھیں کہ ایک ہمارے پاس یہ روڈ ہے یہاں پہ بہت ساری گاڑی ہیں تو یہاں پہ چیک ہو رہا ہے کہ گاڑیوں میں جو ہے نمبر پلیٹس اویلیبل ہیں کہ نہیں ہیں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں یہاں پہ اس ایگزامپل آپ اس طرح لے سکتے ہیں کہ بائکر اگر کوئی بائک رائڈ کر رہا ہے اس میں ہیلمٹ پہنا ہے یا نہیں پہنا یا گاڑی کی اسپیڈ کتنی ہے اسپیڈو میٹر کے ذریعے یہ ساری چیزیں مشین لرننگ کے ذریعے ہو رہی ہوتی تو یہ ساری تھی یہ ایگزامپلس تھیں مشین لرننگ کی ٹینسر فلو کے ہائی لیول پروگرام امپورٹ ٹینسر فلو ایز اے ٹی ایف اور ہیلو ٹی ایف از اکول کانسٹنٹ ہیلو ورلڈ یہ اسٹرنگ میں ڈیٹا پاس کر دیا ہم نے پھر ہم نے سیشن از اکول ٹو سیس از اکول ٹو ٹی ایف ڈاٹ سیشن جو ہم نے ٹی ایف امپورٹ کیا تھا اس کا سیشن ہم نے رن کر دیا یعنی ہم نے ٹینسر فلو کو رن کر دیا اور پھر ہم نے جو ویریبل بنایا تھا اس میں ہم نے اس کو پاس کر دیا تو اس نے ہمیں جو آؤٹ پٹ اس کا آئے گا اس میں یہ ہیلو ورلڈ فرام ٹینسر فلو آ جائے گا ٹھیک ہے یہ ساری کمپنیز ہیں جو کہ ٹینسر فلو کو یوز کرتی ہیں مشین لرننگ اپنے اپلیکیشن میں استعمال کرنے کے لیے ٹینسر فلو یوز کرتی ہیں تو اس میں ایئر این بی اے بھی اور کوکا کولا ڈیپ مائنڈ جی ہیلتھ کیئر گوگل انٹیل نرس اینڈ ٹویٹر اس کے علاوہ بہت ساری کمپنیز ہیں ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں جو ٹینسر فلو کو یوز کرتے ہوئے اپنے اپلیکیشن میں مشین لرننگ کا یوز کرتی ہیں اور یہ سا ٹینسر فلو تھینک یو